बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप जानते हैं कि मस्जिद अक्सा को जिन्नातों ने कैसे बनाया था और आखिर जिन्नातों से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने किस तरह बनवाए थे? ये सब हम आज की वीडियो में जानेंगे। आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। तो प्यारे दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अजीम व आलीशान यानी विसाले सल्तनत के बारे में आज का ये वाक़या आपको हैरान कर देने वाला है। अल्लाह ताला की कुदरत की एक बहुत बड़ी निशानी कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सरकश नाफरमान जिन्नात से कैसे करवाई मस्जिद अक्सा यानी बैतुल मुक़द्दस की तामीर। ये वाक़या हम सब की अक्लों को खोल के रख देगा। गुरूर और तकब्बर का अंजाम क्या होता है, ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। सूरह सबा की आयत नंबर 14 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ही खूबसूरती के साथ अर्ज़ सुलेमान अलैहिस्सलाम के इस दुनिया से पर्दा फरमाने के बारे में जिक्र किया है और अपनी शान बयान की है कि हम जब चाहें जिसे चाहें उसे इस दुनिया से अपने पास बुला सकते हैं और जिस हालात में हो उस हालात में भी बुला सकते हैं। और उसके अलावा ये बात भी जिन्नातों को बताई गई कि जो इल्मुल गैब का दावा करते थे और इंसान समझते थे कि जिन्नात गैब का इल्म जानते हैं। अल्लाह ताला ने जिन्नातों में वो खासियत दी हुई है कि वो मीलों की दूरी तय कर सकते हैं और बस कुछ ही सेकंड में किसी के भी जिस्म में दाखिल भी हो सकते हैं। और उस वक्त वो जिन्नात थे, वो सरकश भी थे, नाफरमान भी थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के एक ऐसे नबी हैं जिन्होंने ख़ास तौर पर दुआ की कि ए अल्लाह पाक, मुझे ऐसी बादशाहत अता कर जो तूने अब तक किसी को भी अता नहीं की। तो आपको ये मर्तबा दिया गया कि आप नबी भी रहे यानी पैगंबर रहे और बेशुमार मौजज़ात आपको अता किए गए। आप बहुत ही ज़्यादा ताकतवर नबी रहे हैं क्योंकि आपने अपनी हुकूमत हवाओं पर, आपकी हुकूमत जानवर पर, परिंदों पर, यहाँ तक के छोटे छोटे कीड़ों की बोलियां भी आप जानते थे। जिन्नातों पर भी आपकी हुकूमत और ये नाफरमान सरकश जिन सिर्फ आप ही से कब हो सकते थे। आपके वालिद साहब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले बैतुल मुकद्दस की बुनियाद रखी। उस जगह से जहाँ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खीमे को गाड़ा था, उसी जगह बैतुल मुकद्दस यानी मस्जिद अक्सा की बुनियाद रखी गई। बैतुल मुकद्दस के मैनी है पाक घर, एक ऐसा मुकद्दस घर जो किसी भी इंसान को पाक कर देगा। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बैतुल मुकद्दस की तामीर जब कर रहे थे, तामीर का काम अभी पूरा नहीं हुआ था, तो आपका इस दुनिया से पर्दा फरमाने का वक्त आ गया। सल्तनत आपने अपने प्यारे बेटे और नबी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हवाले की और फिर बाकी जो काम बचा बैतुल मुकद्दस मस्जिद अक्सा का, उसको भी शुरू कर दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत लगभग 40 साल रही। आपकी हुकूमत के 34 साल आपने मस्जिद अक्सा की तामीर शुरू करवाई। इसका मतलब यह है कि बैतुल मुकद्दस की तामीर तकरीबन 36 साल में पूरी हुई। अब एक काम और बाकी था जो पूरा नहीं हुआ था। आपने अल्लाह ताला के हुजूर सिजदा नफल अदा किया और आपकी इबादत कोई आम लोगों की इबादत नहीं थी। आप इस तरह इबादत किया करते थे अपने मेहराब में जाकर कि दो दो माह या तीन तीन माह आप उसी जगह खड़े रहते या बैठकर या सिजदे की हालत में अल्लाह की इबादत किया करते थे। और जिन्नात ये बात जानते थे। नफल शुक्राना तो आपने अदा कर लिया, इसके अलावा आपने हजारों बकरों और 12,000 बैल गायें वगैरह की कुर्बानी दी और दुआ की अल्लाह ताला के हुजूर कि अल्लाह पाक मेरी हयात मुबारक में ये मस्जिद अक्सा तामीर हो जाए, बैतुल मुकद्दस की तामीर मुकम्मल यानी पूरी हो जाए। अब अल्लाह ताला का हुक्म जब होता है तो बंदा कुछ नहीं कर सकता। प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताते चले कि अल्लाह ताला ने नबियों के मर्तबे बहुत ऊंचे रखे, मर्तबा बहुत ही आला है। हमारी वो औकात नहीं, ना ही हमारी इबादत ऐसी है, ना ही हमारे अमल ऐसे हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जानते थे कि जिन्नात बहुत सरकश और नाफरमान है। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को वह ताकत अता की कि इन्हीं के ज़रिए वो कंट्रोल में रह सकते हैं। अब वक्त आ गया आपके विसाल का यानी आपके पर्दा फरमाने का और आपको खबर हुई, आपने दुआ की या रब्बुल आलमीन, ए मेरे प्यारे अल्लाह, बैतुल मुकद्दस की तामीर का काम अभी पूरा नहीं हुआ है। ए अल्लाह, अगर मेरा विसाल हो जाता है इन जिन्नात के सामने तो ये काम नहीं कर सकेंगे, ये छोड़कर भाग जाएंगे। तो ए अल्लाह, तू मेरी मदद फरमा, मेरे विसाल के बारे में इनको खबर ना हो, उनको जाहिर नहीं होने देना कि मैं इस दुनिया से पर्दा फरमा चुका हूँ। अल्लाह रब्बुल करीम ने अपने नबी की दुआ सुनी। आप अलैहिस्सलाम ने अपने मेहराब में चले गए। आपका मेहराब बहुत ही खूबसूरत सी जगह
وہاں جہاں پر عبادت کیا کرتے تھے وہ شیشے کی ایک بہت ہی خوبصورت جگہ، ایک کمرہ بنا ہوا تھا۔ وہاں سے جنات آپ کو عبادت کرتے ہوئے دیکھ سکتے تھے اور وہ دیکھتے ہی رہتے تھے۔ وہاں پر جا کر آپ اپنی لاٹھی کے سہارے کھڑے ہو گئے۔ اب آپ وہاں سے ایسے کھڑے رہے کہ جنات کو لگ رہا تھا کہ آپ عبادت کر رہے ہیں۔ اب ادھر مالک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام، جن کا نام ہی روح قبض کرنے والا، انہوں نے ہی آپ کی روح اسی حالات میں قبض کر لی۔ اب اسی طرح آپ اپنی لاٹھی پر ٹیک لگائے کھڑے رہے۔ جی ہاں دوستو، دنیا سے آپ جا چکے تھے، وصال فرما چکے تھے، مگر آپ کا جو مبارک جسم ہے وہ اعصاب پر ٹیک لگائے کھڑا رہا۔ یہ اللہ کی شان ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا بھی یہ ایک معجزہ ہے۔ اب یہاں آپ کو ایک اور دلچسپ بات بتا دیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جب حیات میں تھے تو جنات کو رات کی رخصت بھی نہیں ملتی تھی، یعنی رات کو بھی یہ کام سے چھٹکارا نہیں ملتا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام بھی آرام کرنے چلے جاتے تھے، مگر اب آپ چونکہ کھڑے ہی تھے تو اب جنات کو دن رات لگاتار کام کرنا پڑ گیا۔ ہر وقت آپ کھڑے ہی رہیں۔ آپ سے اجازت مانگنے کی کسی میں بھی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ وہ آپ سے اجازت مانگے۔ تو جنہوں نے 4 سال تک لگاتار دن رات برابر کام کیا، اور حضرت سلیمان علیہ السلام اب اعصاب پر کھڑے ہیں، نہ جسم میں کوئی تبدیلی، نہ جسم میں کوئی بدلاؤ رہا ہے۔ اللہ اکبر! یہ بھی اللہ کے نبی کی شان دیکھے کہ اس کی تعمیر کا چونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی نظروں کے سامنے ہوتا تھا، اس لیے اس عمارت کو ہیکل سلیمانی بھی کہا جاتا ہے۔ تعمیر کے دوران جنات طاقتور دور دور سے سمندروں سے جا کر موتی لاتے تھے، بڑے بڑے پتھر اٹھا کر لاتے تھے۔ مسجد اقصی کی تعمیر کے لیے وہ دیکھ رہے تھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام ان پر کڑی نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اب ایسے ہی 1 ماہ گزر گیا، 2 ماہ گزر گیا، پورا سال گزر گیا، جناتوں کو شک بھی نہیں ہوا۔ دھیان دینے والی بات یہ ہے کہ کچھ لوگ سوال بھی کر سکتے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام بالکل ہلے نہیں، اپنے اعصاب پر جمے رہے اور اسی جگہ پر کھڑے رہے، تو کیا جنات کو نہیں پتا چلا؟ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کی ہمت نہیں تھی کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے محراب کے قریب آتے، کیونکہ وہ جنات آپ علیہ السلام سے بہت ڈرتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ اے اللہ، میرے وصال کے بارے میں ان کو خبر نہیں ہونی چاہیے، ان پر ظاہر مت کرنا کہ میں اس دنیا سے پردہ فرما چکا ہوں۔ اس لیے وہ اس جگہ کھڑے رہے۔ جنات سمجھ رہے تھے کہ وہ ان کو دیکھ رہے ہیں اور عبادت میں مشغول ہیں۔ پورا جب سال گزر گیا اور مسجد اقصی کی تعمیر جب مکمل ہو گئی، یعنی پوری ہو گئی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حکم ربانی ہوا اور دیمک جیسے قرآن مجید میں الارض اس کو مسلط کر دیا حضرت سلیمان علیہ السلام کے اثر یعنی لاٹھی پر، اور یہ حکم دے دیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے عصا کو تم چاٹ جاؤ، کھا لو، اور اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی لاٹھی مبارک کو، عصا کو پورا کھا لیا۔ اور جب آپ زمین پر تشریف لائے، یعنی زمین پر آ گئے، تو اس وقت راز کھل گیا اور لوگوں کو بھی یہ پتہ چل گیا اور جناتوں کو بھی یہ پتہ چل گیا کہ آپ علیہ السلام تو اس دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں۔ سب لوگ حیرت میں ڈوب گئے، راز کھل گیا۔ علم غیب کا دعویٰ کرنے والے وہ لوگ سمجھتے تھے کہ ان جنات کو غیب کے علم کے بارے میں پتہ ہے، بہت سے قدرت کے راز جانتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ اور پھر لوگوں کو پتہ چل گیا کہ یہ جنات سرکش ہیں، نافرمان ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے علم غیب صرف اپنے پاس رکھا ہوا ہے اور اپنے حکم سے اپنے نبیوں کو عطا کیا ہے۔ وہ خبر اللہ پاک وحی کے ذریعے پہنچاتا ہے، لیکن غیب دان بے شک اللہ تعالیٰ ہے۔ تو اس طرح جو جنات سرکش سے نافرمان تھے، انہوں نے دیکھ لیا کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو حیات رکھا اور ان کے جسم مبارک پر کیڑے نہیں آ سکتے ہیں۔ دیمک نے چاٹا تو لکڑی کو چاٹا، حضرت سلیمان علیہ السلام کے جسم مبارک کو چھوا تک نہیں، اور 1 سال تک وہ جسم مبارک اسی حالات میں تر و تازہ رہا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا کتنا بڑا معجزہ دنیا کے لیے کہ دیکھ لیجئے، اللہ تعالیٰ کے نبی زندہ ہیں، ان کے جسم مبارک کو مٹی نہیں کھا سکتی، ان کے جسم مبارک کو کیڑے نہیں کھا سکتے، وہ اسی حالات میں عبادت کر رہے ہیں اللہ کی۔ سبحان اللہ! یہ واقعہ ہم سب کی آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے کہ ہم بہت ساری نافرمانیوں والی باتیں کرتے جاتے ہیں، بڑے بڑے بولتے جاتے ہیں، نبیوں کی شان میں گستاخی کر جاتے ہیں۔ تو اللہ پاک ہماری زبانوں کو ٹھیک کر دے، ہماری زبان سے ذکر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نکلے، اللہ تعالیٰ کے تمام نبیوں کی تعریفیں نکلے،
اللہ تعالیٰ کی واحدانیت کو ہم بیان کریں اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کا کاملے کو پہنچائیں۔ اللہ جو چاہے جب چاہے کر سکتا ہے، اللہ سب کر سکتا ہے، لیکن اللہ اپنے نبیوں سے بے انتہا محبت کرتا ہے، ان کی بات کو نہیں ٹالتا۔ تو پیارے دوستو، آپ لوگوں کو یہ معلوم ہو گیا ہوگا کہ آخر حضرت سلیمان علیہ السلام نے بیت المقدس کی تعمیر کیسے کروائی تھی، یعنی مسجد اقصیٰ کیسے بنائی تھی۔ اور دوستو، آج کل آپ لوگ دیکھ اور سن بھی رہے ہوں گے کہ کیسے اسی مسجد اقصیٰ کو یہودی لوگ زبردستی اپنے قبضے میں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ابھی تک وہاں کے کتنے بے قصور مسلمانوں کو قتل کر چکے ہیں۔ اور دوستو، آپ کو یہ بھی بات بتاتے چلیں کہ ان یہودیوں کا مقصد صرف مسجد اقصیٰ کو شہید کر کے وہاں تھرڈ ٹیمپل یعنی ہیکل سلیمانی بنانے کا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کی اور بیت المقدس کی حفاظت فرمائے۔ تو پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے، کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار کریں اور اس ویڈیو کو اپنے قریبی دوستوں رشتہ داروں تک ضرور شیئر کریں۔ مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔